إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. محترم بھائیو اور معزز خواتین، یہ ذیقعدہ کا مہینہ جو تقریباً اب ختم ہونے کے قریب ہے، اور زیادہ امکان یہی ہے کہ آئندہ جمعہ ذیلحجہ کے مہینے میں ہو سکتا ہے، یعنی ذیلحجہ کی پہلی تاریخ ہو سکتی ہے آئندہ جمعہ کو. اس لحاظ سے یہ مہینہ جو ذیقعدہ کا مہینہ ہے اور جو حج کے مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے اور جو محترم مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے، یہ مہینہ اب اپنے خاتمے کی طرف ہے، اور یہ بھی ہمیں احساس دلا رہا ہے یہ مہینہ، جاتا ہوا مہینہ، کہ اب بقرعید ہم سے بہت قریب ہے. حج کا جہاں تک معاملہ ہے تو چونکہ حاجیوں کے قافلے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے مکے کی طرف رواں دواں ہیں، اور پوری دنیا سے حج کے یہ قافلے مکے کی طرف پہنچ رہے ہیں، پہنچ چکے ہیں، اور کچھ پہنچ رہے ہیں، اور کچھ ابھی انتظار میں ہیں دو سال کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ توفیق ملی ہے اللہ کے بندوں کو کہ اس سال اللہ کے گھر کی زیارت کر سکیں اور وہاں جا کر کے حج کے فریضے کو ادا کر سکیں. ہم یہاں سے ان کے لیے صرف دعائیں کر سکتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ان کے اس فریضے کو آسانی سے انہیں ادا کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، اور اس راستے کی ساری پریشانیوں کو ان کے لیے آسان کرے. میرے بھائیوں، یقیناً حج ایک بڑی عظیم عبادت اور اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے یہ ایک اہم فریضہ ہے. ہر مسلمان کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ ضرور اللہ تبارک و تعالی کے اس گھر کی زیارت کرے، بلکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر مومن کی تمنا تو یہ ہوتی ہے کہ ہر سال وہ حج کرے، وہیں پر اپنا وقت جو ہے گزر کے بسر کرے. ہر ایک کی خواہش تو یہ ہوتی ہے، لیکن یہ ممکن نہیں ہے کہ آدمی، چونکہ کافی آبادی ہے، مسلمانوں کی آبادیاں بہت زیادہ ہے، اور یہ جگہ جسے حرم کا ایریا کہا جاتا ہے بہت تھوڑا ہے، اور بہت زیادہ لوگوں کی گنجائش نہیں ہوتی ہے، جس کی وجہ سے اس میں نظم و ضبط کی پابندیاں کرنی پڑتی ہیں، اور ہر آدمی ہر سال حج کے ارادے سے وہاں پہنچ نہیں سکتا. لیکن اگر دل میں خواہش ہے میرے بھائی، دل میں تمنا ہے، آرزو ہے کہ اگر ہمارے لیے ممکن ہوا تو ہم ضرور جائیں گے، تو یاد رکھیے کہ اس دل کی خواہش کی وجہ سے، اس آرزو کی وجہ سے،
اس تمنا کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی ثواب تو عنایت فرمائے گا، نیکی کی نیت بھی انسان کو ثواب سے ہمکنار کرتی ہے۔ یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہے میرے بھائیوں، کہ اگر کوئی آدمی نیکی کا ارادہ کرتا ہے، نیکی نہیں کر پایا، تب بھی جو ہے اس کو نیکی کا اجر تو ملتا ہے، مکمل اجر نہیں لیکن نیت کا اجر اسے ملتا ہے۔ اسی لیے جب یہ وقت ہوتا ہے میرے بھائیوں، اگرچہ کہ ہم وہاں نہیں جا سکے ہیں، لیکن بہرحال ہمارے دل میں یہ نیت ہونی چاہیے، یہ ارادہ ہونا چاہیے، یہ خیال ہمیشہ رہنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی جب بھی ہمیں موقع عنایت فرمائے گا، ہم ضرور اللہ کے اس گھر کی زیارت کریں گے، بار بار کریں گے، جیسا موقع رہے گا اس کے لحاظ سے کریں گے۔ جس طریقے سے ہماری یہ نیتیں ہوتی ہیں میرے بھائیوں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کا اجر و ثواب بھی ملتا ہے۔ ہم میں سے بہت سے ایسے بھائی بھی ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حج کی اس فرضیت، عمرے کی فرضیت کو ادا کرنے کی توفیق عنایت فرمائی، اور انہوں نے اپنا یہ فریضہ پہلے سے ادا کیا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان تمام کے حج اور عمروں کو قبول فرمائے۔ ایسے بھی ہمارے بہت سارے بھائی ہیں جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بار بار یہ نعمت اور اپنا یہ فضل ان پر کیا ہے۔ یہ بڑی سعادت کی بات ہے میرے بھائی، کسی بھی مومن کے لیے بڑی خوشی کی بات ہے اس کے لیے، اور ہمیشہ یہ نیت رہنی چاہیے کہ جب بھی موقع ملے گا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس گھر کی زیارت کے لیے ضرور جاؤں گا۔ یہ نیت رکھیے، اجر ملے گا اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ آج میرا یہ خطبہ حج کا موضوع تو نہیں ہے، میں نے یہ تمہید صرف آپ کے سامنے ذکر کی ہے کہ وہ لوگ جو کہ مکہ جاتے ہیں وہ تو حج کرتے ہیں، عمرہ کرتے ہیں، حج کرتے ہیں، لیکن جو اپنے شہروں میں رہ جاتے ہیں ان کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے قربانی کی ایک عبادت رکھی ہے۔ قربانی کی اس عبادت کا بھی ذکر میرے بھائیوں بار بار آپ کے سامنے آتا ہے، ہر سال آتا ہے، لیکن یاد دلانا ہوتا ہے، یہ مسائل ہیں شریعت کے اور ہمارا فرض ہوتا ہے کہ ہم یاد دلائیں، ہر سال ان مسائل کو یاد دلائیں۔ تو یاد دلانے کے لیے ہی چند باتیں آج قربانی کے تعلق سے آپ کے سامنے ذکر کریں گے۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ میں نے ابھی آپ سے ذکر کیا کہ ایسا ممکن ہے کہ یہ ہفتہ آخری ہفتہ ہو ذی‌قعدہ کا، اور جب اگلا جمعہ کا دن آئے تو اس وقت ذی‌الحجہ کا مہینہ شروع ہو چکا ہو۔ ذی‌الحجہ کا مہینہ جب شروع ہو جاتا ہے تو کچھ پابندیاں ہیں جو قربانی کی نیت رکھنے والوں کے لیے ہوتی ہیں، جبکہ ذی‌الحجہ کے اس جو ہے ان دنوں کے اپنے فضائل بھی ہیں جو اللہ تبارک و تعالی نے ان دنوں میں رکھے ہیں۔ ذی‌الحجہ کا مہینہ جب شروع ہوتا ہے تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ جو شروع کے ذی‌الحجہ کے 10 دن ہیں، یہ وہ دن ہیں کہ دنیا میں اللہ تبارک و تعالی نے جتنے بھی دن رکھے ہیں، 365 ڈیز، یا عربی کی اس تاریخ کے لحاظ سے 355 ڈیز جو ہے، یہ 350 پر 5 دن ہوتے ہیں عربی مہینوں کے لحاظ سے۔ تو ان 350 پر 5 دنوں میں میرے بھائیوں سب سے افضل دن یہ ذی‌الحجہ کے شروع کے 10 دن ہوتے ہیں، ان کے اپنے فضائل ہیں، ان کی اہمیت ہے، اس کے بارے میں ابھی سے ہمیں اپنا ذہن بنانا ہوتا ہے، اپنے آپ کو تیار کرنا ہوتا ہے، اس کے بارے میں سوچنا رہتا ہے۔ لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جب یہ دن شروع ہو جائیں گے تو پھر ہمارے اوپر پابندیاں شروع ہو جاتی ہیں۔ جیسے حج اور عمرہ والوں کا معاملہ ہوتا ہے کہ جب وہ احرام باندھ لیتے ہیں تو کچھ پابندیاں شروع ہو جاتی ہیں ان کے لیے، ایسے ہی جو لوگوں نے قربانی کا ارادہ کیا ہے، تو جیسے ہی یہ ذی‌الحجہ کا مہینہ شروع ہوگا تو کچھ پابندیاں ان کے اوپر شروع ہو جاتی، کہ وہ بال نہیں کاٹ سکتے، ناخون نہیں کاٹ سکتے،
یہ پابندیاں ہیں جو ان کے لیے شروع ہوتی ہیں، تھوڑی سی ان کی مشابہت ہوتی ہے حج اور عمرہ کرنے والوں سے۔ اس میں میں نے آپ سے ابھی کہا تھا کہ یہ قربانی کی عبادت تو اصل حج سے جڑی ہوئی ہے، لیکن جو لوگ حج کے لیے نہیں جا پاتے ہیں ان کے لیے ان کے اپنے شہروں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ چیز رکھ دی ہے کہ مکمل نہ صحیح تو کچھ نہ کچھ حج کے ان احکام سے ان کی بھی مشابہت ہو جائے اور ان کا ان کو بھی توڑا اس کا جو ہے اجر ملے۔ تو یہ قربانی کی عبادت ان کے لیے رکھی، اور اسی قربانی کی عبادت سے جڑا ہوا یہ معاملہ بھی رکھا کہ اگر کسی کا قربانی کا ارادہ ہے تو ذی الحجہ کا چاند دیکھنے کے بعد وہ اپنے ناخن نہیں کاٹ سکتا، اپنے بال نہیں کاٹ سکتا، کیونکہ ایک محرم جو احرام میں ہوتا ہے، چاہے وہ حج کا احرام ہو یا عمرے کا احرام ہو، جب احرام میں ہوتا ہے تو اس کو بھی یہ پابندی ہوتی ہے کہ وہ بال نہیں کاٹ سکتا، ناخن نہیں کاٹ سکتا، کچھ اور بھی اس کی پابندیاں ہیں، لیکن قربانی کرنے والوں کے لیے صرف اتنی ہی جو ہے پابندی رکھی گئی ہے۔ یہاں ایک بات آپ کے سامنے عرض کر دوں، کیونکہ قربانی ہی آج کے اس خطبے کا اصل موضوع ہے، کہ ہم میں جتنے بھی لوگ ہیں ہم سب کو ابھی سے ایک ذہن بنا لینا چاہیے کہ ہمیں قربانی کرنی ہے، ہمیں اللہ کے لیے قربانی کرنی ہے۔ قربانی کرنے کے تعلق سے بھی نیت ہونی چاہیے، پہلے دل میں ارادہ ہونا چاہیے کہ میں قربانی کروں گا۔ جب یہ ارادہ ہوتا ہے میرے بھائیوں تو اللہ تبارک و تعالی نیتوں کو پورا بھی کرتا ہے، اچھے ارادوں کو پورا بھی کرتا ہے۔ جو تمنائیں ہوتی ہیں نا تو اللہ تعالی ان تمناؤں کو پورا کرتا ہے، دعائیں کریں اس کے لیے اور دل میں پہلے ارادہ کر لیں کہ ہمیں قربانی کرنی ہے۔ اس چکر میں نہ رہیں کہ قربانی فرض ہے یا سنت ہے، سنت ہے کوئی ضروری نہیں ہے، نہیں کریں گے تو بھی چلے گا، یہ سب سوچنا چھوڑ دیجئے میرے بھائی، یہ سب مت سوچئے۔ یہ ایک مسلمان یہ نہیں سوچتا، مسلمان یہ سوچتا ہے کہ یہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، اور یہ آپ کا طریقہ رہا ہے، آپ کے صحابہ کا طریقہ رہا ہے، تو ہم بھی اس طریقے کو اپنائیں گے، ہم بھی انہی کے نقش قدم پر چلیں گے۔ نیت کرے پہلے، ابھی ہم نے آپ سے کہا تھا کہ جب آدمی نیت کرتا ہے اور کسی وجہ سے نہیں بھی کر پاتا عمل، تو اللہ تعالیٰ نیت کرنے کا ثواب اسے ضرور دیتا ہے۔ یہ نیکیوں کے اندر ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے چیز رکھی ہے، برائی میں ایسا نہیں ہوتا۔ برائی تو یہ کہ جب آدمی صرف ارادہ کیا تھا تو اللہ تبارک و تعالیٰ برائی کو لکھنے کا حکم نہیں دیتا ہے، جب تک کہ آدمی برائی کو کرتا نہیں ہے یا جب تک وہ مکمل طریقے سے برائی کے کرنے کا پکا ارادہ نہیں کر دیتا۔ لیکن نیکیوں میں صرف دل میں ارادہ آ جائے میرے بھائیوں تو ایک اجر لکھ دیا جاتا ہے، اسی لیے ابھی سے یہ دل بنا لیجیے، یہ نیت کر لیجئے کہ ہم کریں گے قربانی اس سال انشاءاللہ، ہم کریں گے، اللہ نے چاہا تو ہم قربانی کریں گے، اور اسی لحاظ سے اس کے جو احکام ہیں اس کی آدمی کو پابندی کرنی چاہیے۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما ایک بڑے مشہور صحابی جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر بڑی سختی کے ساتھ پابندی کیا کرتے تھے، اور اس پر بڑی ناراضگی ظاہر کرتے تھے کہ ایک آدمی یہ سوچے کہ یہ فرض ہے یا سنت ہے، اس پر وہ بڑی ناراضگی ظاہر کرتے تھے۔ ایک مرتبہ ان سے یہ پوچھا گیا، ان کی زندگی میں ان سے یہ سوال کیا گیا کہ یہ بتائیے کہ یہ قربانی واجب ہے یا سنت ہے، تو انہوں نے صرف جواب میں یہ کہا کہ قد ضحى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والمؤمنون، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کی ہے، مومنین نے قربانی کی ہے، یعنی آپ کے ساتھ آپ کے صحابہ نے قربانی کی ہے۔ یہ جواب دیا اور خاموشی اختیار کر۔ سوال کرنے والے نے دوبارہ پھر یہی سوال کیا کہ یہ بتائیے کہ قربانی فرض ہے یا سنت ہے،
واجب ہے یا سنت ہے؟ کیونکہ انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا فرض یا سنت ہونے کا، صرف یہ کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کی ہے، آپ کے صحابہ نے قربانی کی ہے، صرف اتنا جو ہے جواب دیا. پھر وہی سوال کیا، کہا ابھی تو میں تمہیں جواب دے چکا ہوں. ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کسی عمل کو کرنے کے لیے یہ مت دیکھو کہ یہ واجب ہے یا سنت ہے، عمل کے کرنے کے لیے صرف یہ دیکھو کہ یہ ثابت ہے یا ثابت نہیں ہے، بس. یہ ایک مومن کا طریقہ ہے، ایک مسلمان کا طریقہ ہے کہ اگر اسے کوئی نیکی کرنی ہے تو صرف یہ دیکھنا ہے کہ یہ نیکی جو ہم کرنے جا رہے ہیں یہ ثابت ہے یا ثابت نہیں ہے. اگر ثابت نہیں ہے تو آدمی کی نیت چاہے جتنی بھی اچھی ہو، یہ الٹا ثواب کے بجائے الٹے عذاب کا مسئلہ ہو جاتا ہے. لیکن اگر وہ عمل ثابت ہے تو پھر تو اسے کرنا چاہیے، چاہے وہ فرض ہو چاہے سنت ہو، اس عمل کو انجام دیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں اجر و ثواب ملے گا. یہی طریقہ تھا صحابہ کرام کا اور یہی طریقہ ہمارا بھی ہونا چاہیے. یہ اپنی جگہ پر ہے میرے بھائیوں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ من کان عندہ وسعۃ من کان من وجد سعۃ فلم یضحی فلا یقربن مصلانا. بڑے سخت الفاظ میں آپ نے بات کی، کہا کہ اگر کسی کے پاس اتنی گنجائش تھی کہ وہ قربانی کر سکتا ہے، قربانی کرنے کی گنجائش ہے، اللہ تعالیٰ نے اتنا دیا ہے کہ قربانی کر سکتا ہے، لیکن پھر بھی اس نے قربانی کا ارادہ نہیں کیا. فلم یضحی، آپ نے اس موقع پر کہا تھا جب ابھی قربانی کا وقت ہوا نہیں تھا، کیونکہ قربانی ہمیشہ نماز کے بعد ہوتی ہے. تو فلم یضحی کا مطلب یہ تھا کہ اب قربانی کا ارادہ پھر بھی نہیں کیا، ہے استطاعت، اللہ تعالیٰ نے اتنا دیا ہے کہ کر سکتا تھا لیکن پھر بھی قربانی کی نیت نہیں کیا، ارادہ نہیں کیا. تو آپ نے کہا کہ فلا یقربن مصلانا، ہمارے مصلے کے قریب بھی نہ آئے، چاہے کہیں اور پڑھے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں فلا یقربن مصلانا، ہمارے مصلے کے قریب نہ آئے، ہماری عیدگاہ میں نہ آئے. یہ بڑا سخت حکم ہے میرے بھائیوں، جس کے بارے میں بھی میں آپ سے کہہ رہا تھا. اس لیے اگر استطاعت ہے، استطاعت کے بارے میں بھی یہ بات یاد رکھ لیجئے میرے بھائیوں کہ جیسی زندگی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گزر کی ہے، آپ کے صحابہ نے جو زندگی گزاری ہے، آج میں سمجھتا ہوں کہ ہم میں کا ہر آدمی اس سے بہتر زندگی گزار رہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہے، اس کا یہ احسان ہے، اس کا یہ کرم ہے، ہم میں سے اکثریت یہی ہے کہ وہ اس سے کہیں بہتر زندگی بسر کر رہے ہیں. ہم میں سے کون ایسا ہوگا میرے بھائیوں کی جس کے گھر میں کئی کئی دن تک چولہے نہ جلتے ہوں؟ ہم میں سے کون میرے بھائیوں ایسا شخص ہوگا، بتائیے، آپ خود سوچئے، کہ جس کی حالت یہ ہو کہ اس کے گھر میں کچھ نہیں ہے، یہاں تک کہ جب اس کی شادی کی بات ہوتی ہے، آپ کہتے ہیں کہ مہر میں دیکھو اگر گھر میں کوئی معمولی چھلا بھی لوہے وغیرہ کا مل جائے وہی لے کر کے آ جاؤ، وہی مہر جو ہے بنا کر کے ہم تمہاری شادی کر دیتے ہیں، تو وہ بھی نہیں ملا. تو قرآن کی چند آیتیں سکھانے پر آپ نے کہا کہ آپ کے لیے یہی مہر، چلو قرآن کی یہ چند آیتیں سکھا دینا. یہ زندگی میرے بھائیوں انہوں نے گزاری ہے، یہ ان کی زندگی تھی. خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے گھر کا حال یہ تھا کہ ایسا بھی ہوتا تھا کہ آپ صبح میں جب اپنے گھر جاتے، پوچھتے کچھ ناشتے کے لیے ہے، تو یہ کہا جاتا کہ نہیں ہے کچھ بھی ناشتے کے لیے، تو کہتے تھے آپ ٹھیک ہے آج میں روزہ رکھ لیتا ہوں. پھر
نفلی روزے ہی ہے، نفلی روزے کی نیت دن میں بھی کر سکتے ہیں۔ اس میں یہ اس حدیث کو دلیل کے طور پر پیش کیا جاتا ہے کہ آپ جب گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں ہوتا تو کہتے چلو میں جو ہے آج روزہ رکھ لیتا ہوں۔ آپ خود سوچئے میرے بھائیوں کہ آج ہم میں سے کون ایسا ہے جس کے گھر میں اتنا بھی نہ ہو۔ ہماری یہ حالت میرے بھائیوں بہت بہتر ہے۔ اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کا شکر یہ ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی اس نعمت کا شکر ادا کرتے ہوئے اپنی اس جو ہے دولت میں سے، اپنے اس جو ہے خرچے میں سے کچھ نکال کر کے اللہ کے لیے قربانی کا ارادہ رکھیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ہر سال دو بکرے قربان کیا کرتے تھے۔ آپ کی حالت جو تھی میں نے آپ کو بتا دیا، لیکن اس کے باوجود بھی ہر سال آپ دو بکرے قربان کیا کرتے تھے۔ آپ کے خادم انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں بھی ہر سال دو بکرے قربانی دیا کرتا تھا۔ یہ ان حالات کے باوجود جن سے وہ لوگ گزر رہے تھے ان کا یہ طریقہ تھا۔ اور جب آپ حج کے لیے گئے تھے تو حج کے موقع پر تو آپ نے 100 اونٹ قربان دیے تھے۔ یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قربانی کا یہ جذبہ تھا۔ تو یہ ایک عبادت ہے قربانی، کس کو ہمیں بہت ہلکے میں لے کر کے کہ نہیں ہمیں استطاعت نہیں ہے، ہر کام ہم کرتے ہیں، ہر چیز کے لیے ہمارے پاس استطاعت ہے اور ہر چیز کے لیے ہم سوچتے بھی رہتے ہیں، اور خود جو ہے یہاں تک کہ اچھے خاصے قرضے بھی اٹھا لیتے ہیں ان کاموں کے لیے، اور کبھی نہیں سوچتے کہ یہ کام کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے۔ بعض مرتبہ تو وہ چیزیں صحیح بھی نہیں ہوتی ہیں، پھر بھی جو ہے ہم اسے، رسم و رواج ہیں، پابندیاں ہیں، اور ان پابندیوں کی وجہ سے لوگوں میں اپنا ایک مقام اور مرتبہ ہے، اسے ظاہر کرنے کے لیے ہم نہ جانے کتنے پیسے خرچ کرتے ہیں۔ تو اللہ کے لیے، صرف اور صرف اللہ کے لیے قربانی کی نیت کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہم اس سال قربانی ضرور دیں گے، یہ نیت کریں، ابھی سے یہ نیت کریں۔ اگر نہیں بھی ہے تو اس جو ہے امید کے ساتھ کہ اللہ تبارک و تعالی کہیں نہ کہیں سے انتظام کر دے گا۔ اس کی ذات پر یقین کرتے ہوئے نیت کیجیے۔ ارادہ ہوتا ہے تو میرے بھائیوں جہاں چاہ ہوتی ہے وہاں راہ ہوتی ہے۔ یہ اردو میں کہا جاتا ہے کہ جہاں آدمی خواہش رکھتا ہے، کسی چیز کی چاہت ہوتی ہے تو راستے بھی نکل آتے ہیں، راستے بنتے ہیں، پہلے نیت ہونی چاہیے۔ اس کے بعد جب آدمی جانور قربان کرنے کے لیے جانور خریدنے جاتا ہے تو اس میں بھی کچھ پابندیاں ہیں جن کا اسے خیال کرنا چاہیے، اور میں چاہتا ہوں کہ یہ چند باتیں آپ کے سامنے ذکر کر دوں، کیونکہ ابھی وہی وقت ہے۔ ہمارے بہت سارے بھائی ابھی بکرے خرید چکے ہیں، خرید رہے ہیں، یا آگے خریدنے کا ارادہ کر رہے ہیں، یا وہ جاتے رہتے ہیں دیکھنے کے لیے۔ تو یہ جب قربانی کے بکرے خریدنے جاتے ہیں یا قربانی کے جانور خریدنے جاتے ہیں تو اس میں کچھ چیزیں ہیں میرے بھائیوں، اس کا ہمیں لحاظ رکھنا۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ابھی ہم نے آپ سے کہا کہ ذہن میں یہ بیٹھا لیجئے کہ یہ قربانی خالص اللہ کے لیے، صرف اور صرف یہ قربانی ہم اللہ کے لیے پیش کر رہے ہیں۔ اسی لیے جو چیز اللہ کے لیے پیش کر رہے ہیں تو یاد رکھیے کہ اچھی سے اچھی چیز اللہ کے لیے پیش کی جائے تو یہ نیکی ہے۔ یہ نیکی کا وہ اونچا درجہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو مطلوب ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، کہ تم نیکی کو نہیں پہنچو گے جب تک کہ تم وہ خرچ نہ کرو جسے تم محبت کرتے ہو، جسے تم چاہتے ہو۔ یعنی اچھی سے اچھی چیز اللہ کے راستے میں خرچ کرو۔ جب ہم قربانی کرتے ہیں تو قربانی بھی
اچھے سے اچھا جانور جو ہمارے لیے میسر ہو سکتا ہے ہمیں اس کا انتخاب کرنا ہے. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ ایسا کوئی جانور جو عیبدار ہے, چند عیوب کا ذکر فرمایا آپ نے, اسی کے سامنے رکھ کر کے یہ بات کہی جاتی ہے. آپ نے یہ کہا کہ آنکھ جیسے کسی کی نہیں ہوتی ہے تو وہ بھی ایک عیب ہے, کان کٹا ہوا رہتا ہے تو وہ بھی ایک عیب ہے, لنگڑا ہے چل نہیں سکتا صحیح سے تو یہ بھی کیا ہے, ایک عیب ہے, بہت ہی دبلا ہے تو یہ بھی ایک عیب ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایسے کسی جانور کا انتخاب قربانی کے لیے نہیں کرنا. ہم جو ہے گوشت کھانے کے لیے ایسے جانور ذبح کریں کھائیں, لیکن یہ اللہ کے لیے قربانی کر رہے ہو نا تو اچھے جانور کا انتخاب کرو. ایسا کوئی جانور نہیں ہونا چاہیے جس میں اس طرح کا عیب میں نے ذکر کیا. اسی کی روشنی میں اہل علم یہ بات ذکر کرتے ہیں کہ ایسا کوئی بھی عیب جانور کے اندر جس کی وجہ سے اس کی قیمت کم ہو جاتی ہے, یعنی اس کی ویلو کم ہو گئی اس عیب کی وجہ سے, تو ایسی کم ویلو والی چیز کو اللہ کے لیے نہیں, ہمیں اللہ کے لیے قربانی کرنی ہے تو اچھے سے اچھا جو میسر ہے وہ ہم قربان کریں گے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تو میرے بھائیو یہ بھی تھا کہ آپ جو اپنے صحابہ کو بھیجتے تھے قربانی کا جانور لینے کے لیے تو آپ نے انہیں یہ بھی نصیحت کی, یہ صحیح روایت میں یہ بات ہے اور یہ ثابت ہے کہ آپ نے نصیحت کیا کہ دیکھو جب جانور کا انتخاب کرنا تو ایسا جانور ہو جو کالے میں دیکھتا ہو, کالے میں بیٹھتا ہو اور کالے میں چلتا ہو, یعنی آنکھ کے پاس تھوڑا کالا ہو, یہ ہوتا ہے ینظر فی سواد, عربی میں کہتے ہیں ینظر فی سواد, کالے میں دیکھتا ہو, یہاں تھوڑا کالا ہو, پیٹ جب وہ بیٹھتا ہے زمین پر تو اس کے پیٹ کے نیچے کا یہ حصہ زمین پر لگتا ہے تو یہ اسی پر بیٹھتا ہے تو یہ کالا ہونا چاہیے, پیر کا یہ حصہ کالا ہونا چاہیے, بقیہ حصہ سفید ہو تو ایسا جانور دیکھنے میں خوبصورت لگتا ہے. یعنی قربانی کے جانور کے انتخاب میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو اہمیت دی کہ جانور صرف یہ نہیں کہ اچھا ہے بلکہ دیکھنے میں بھی اچھا لگتا ہے, اور یہ جانور بیچنے والے لوگ اچھی طرح سے جانتے ہیں اس کو, اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ وہ جانور جو دیکھنے میں بہت اچھے لگتے ہیں خوبصورت ہوتے ہیں ریٹ بڑھا کر کے بولتے ہیں اس کو, ان کو پتہ ہے کہ ایسے جانور کا انتخاب جلدی کریں گے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ہدایت فرمائی ہے کہ اچھا جانور دیکھ کر کے خریدے, یہ ہے اللہ تبارک و تعالی کے لیے ہمیں ذبح کرنا ہے. عام دنوں میں جو گوشت کھاتے ہیں وہ جو ہے یہ جانور نہیں ہے, یہ اللہ تعالیٰ کے لیے ذبح کرنا ہے. اور یاد رکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں یہ حدیث ہے کہ ان اللہ جمیل یحب الجمال, یہ اللہ تعالیٰ جمیل ہے وہ جمال کو پسند کرتا ہے, تو جانور جب ہم وہ اللہ کے لیے پیش کرتے ہیں تو اس جانور کے اندر بھی وہ جمال دیکھے, اگر جانور میں بھی وہ جمال دیکھنے میں بڑا خوبصورت لگتا ہے تو تھوڑا ریٹ بڑھ کر کے بھی ہو تو کوئی بات نہیں, ایسے جانور کا انتخاب کریں. اسی طریقے سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ یہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ جانوروں کو بڑا موٹا کیا کرتے تھے, کننا نسمن الاضاحی, یہ لوگ جانور پال لیا کرتے تھے تو جب جانور پالتے تھے تو بہت کھلاتے پلاتے تھے کہ تھوڑا موٹا لگے جانور, تھوڑا موٹا تازہ ہو تاکہ جب اسے ذبح کریں تو اس کا گوشت بھی اچھا ہو, اللہ کے لیے ہے تو اللہ کے لیے اچھی چیز ہونی چاہیے, تو اس کے اچھے ہونے میں میرے بھائیو یہ بات بھی داخل ہے. تیسری چیز جب یہ جانور خریدیں تو اس کا خاص طریقے سے آپ خیال رکھیں, ہم نے اکثر دیکھا کہ یہاں لوگ جو ہے زیادہ اس کا خیال نہیں کرتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا
कि ला तज़बहु इल्ला मुसिन्नत, कि तुम जानवर जो ज़बह करते हो कुर्बानी के लिए तो ये भी देख लो कि वो दांता है या नहीं है। मुसिन्ना कहते हैं दांते जानवर, और ये दांता जानवर मतलब क्या होता है इसका, दांत तो उसको रहता ही है पहले से, लेकिन जो दूध के दांत होते हैं वो निकल करके जो दूसरा दांत आता है उसी को दांता जानवर कहा जाता है, उसको अरबी में मुसिन्ना कहते हैं। पूरे जो है दांत की बात नहीं, कोई एक दांत भी अगर उसका टूट गया है और अब जो दूध का दांत था वो टूट चुका है तो अब उसकी जो है उसकी कुर्बानी की जा सकती है, ये उसका सही तरीका है। बाज़ फुकहा के यहां अगर एक साल का भी हो जाता है तो उसकी कुर्बानी कर सकते हैं। एक साल जो है ये वो जानवर होते हैं जो छोटे जानवर जैसे आप गोट और शिप कहते हैं, तो ये जानवर एक साल के, अगर ये एक साल का हो जाए तो कुर्बानी कर सकते हैं। और इसी वजह से लोग बेचते रहते हैं तो कहते हैं एक साल का हो गया, एक साल का हो गया। मेरे भाइयों, ये पहचान हमारे पास एक साल की कोई है नहीं। बेचने वाला वो नौ महीने वाले को भी एक साल कह सकता, बेचने वाला ये दस महीने वाले को भी एक साल का कह सकता है, 11 महीने वाले को भी एक साल का कह सकता है। उसको बेचना है किसी तरीके से भी बिक जाए वो तो किसी भी जानवर को कहते हैं हाँ एक साल का हो गया है ले जाइए। जो किसी बेचने वाले की बात पर हम कहाँ तक एतबार करेंगे। खुद मेरे साथ पिछले साल ये चीज़ हुई कि जब जानवर खरीदने के लिए जाते हैं तो दांत ज़रूर देखते, जब पूछा उससे सिर्फ बेचने वाले से कि दांता है ना, कहा कि हाँ है, वो देखने में थोड़ा बड़ा भी लगा, मुझे भी ये हुआ कि शायद ये होगा दांता। उसके बाद जब मैंने देखा तो दांता नहीं था। मैंने उसको कहा कि भाई ये तुम कह रहे थे दांता, ये तो दांता नहीं है। कहा कि जो भी है तुम्हारे सामने लेना है तो लो न जाओ, पहले साफ साफ कह दिया कि जो है दांता है। तो उनकी बातों का मेरे भाइयों कोई एतबार नहीं है। शरीयत ने जिस चीज़ का एतबार रखा है वो एक ज़ाहिरी अलामत है। ज़ाहिरी अलामत, अभी हमने दांत की बात कही, दांत ये ऐसी ज़ाहिरी अलामत है कि आप खुद देख सकते हैं, देख के खरीद सकते हैं, उसी लिहाज से आप खरीदिए। अब खामखा उनकी बातों पर या जो है कोई फिकही कौल है उसकी रोशनी में नहीं चलो, एक साल का है तो भी सही है, कोई हर्ज नहीं है। हमें कहाँ पता होगा मेरे भाइयों कि एक साल का है या नहीं है। हमने अपने घर में तो पाला नहीं है, किसी ने अपने घर में पाला है तो बात दूसरी है, ठीक है वो कर ले। लेकिन जब खरीदने जाते हैं तो ये देख लीजिए, याद रखिए एक साल के बाद ही ये दांत गिरता है इन जानवरों का। छोटे जानवर का ये है कि एक साल के बाद ये दांत गिरता है, और जब दांत आपको नजर आ जाए कि गिरा है या गिर करके आ गया है, वो दांत जरा बड़ा होता है और जो दूध का दांत होता है वो छोटा होता है, वो देखने से मालूम हो जाता है, तो आप समझ जाइए कि अब ये एक साल का हो चुका है। ये जाहिरी अलामत है, उसे देख करके खरीदिए, वरना बहुत छोटे छोटे जानवर भी बेचने वाले बेच करके चले जाते हैं ये जो है कह करके कि एक साल का हो चुका है, और लोग खरीदते भी हैं और कुर्बानियाँ भी करते हैं। तो जानवर को खरीदते हुए मेरे भाइयों इसका ख्याल रखें कि एक साल का होना है, जिसकी अलामत क्या होगी, दांत देख लीजिए, उसके कहने पर मत जाइए कि वो क्या कह रहा है, दांत देख लीजिए। अगर दांत जो है आ गया है, एक ही दांत सही, आम तरीके से दो दांत गिर करके दो दांत ज्यादा आते हैं, और बहुत सारे बेचने वाले ये चिल्लाते भी रहते हैं कि दो दांत का जानवर, दो दांत का जानवर, तो ये जो है एक साल के बाद ही ऐसा होता है। इसलिए यहां हमें यकीन होता है कि ये जानवर एक साल का हो चुका है। तो जानवर खरीदते हुए मेरे भाइयों इसका भी ख्याल कीजिए, जो भी जानवर खरीदते हैं अच्छे से अच्छा जानवर हो, हमारी अपनी इस्तेआत के लिहाज से जो अल्लाह ताला ने हमको दे रखा है उसके लिहाज से अच्छा जानवर जो खरीद सकते हैं खरीदिए, और देख लीजिए कि दांत वाला जानवर हो, क्योंकि ये
قربانی کا جانور ہے، اور قربانی کے جانور میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی ہے کہ لا تذبحوا الا مسنا، کہ تم ذبح مت کرو مگر مسنہ کو، یعنی جس کے دانت گر چکے ہوں، کم سے کم ایک دانت، ویسے عام طریقے سے دو دانت، یہ جلدی ایک سال کے بعد گر جاتے ہیں، نئے دانت آ جاتے ہیں، پورا دانت گرتے گرتے تو پورا سال لگتا ہے، بس جب کوئی جانور پورے جو ہے دانت والا ہو، مکمل پورے دانت آ چکے ہوں گر کر کے، تو سمجھیے کہ اب یہ بڑھاپے کی طرف ہے، اور وہ دو سال جو ہے ڈھائی سال تین سال کے بعد ہوتا ہے، لیکن کم سے کم یہ دیکھ لیجئے کہ اس کے دانت گر چکے ہیں یا نہیں، گر کر کے آ گیا ہو تو اور اچھا ہے، نہیں بھی آیا ہو تب بھی اب یقین ہے کہ یہ سال کا ہو چکا ہے، اور ایسے جانور کو خریدیے، قربانی کیجئے۔ تو یہ چند باتیں تھیں قربانی کے جانور کو خریدنے کو لے کر کے، اس لیے میں نے ذکر کی آج کے اس خطبے میں، کیونکہ لوگ ابھی یہ کام جو ہے قربانی کے لیے ابھی سے کر رہے ہیں، جانوروں کا انتخاب ہو رہا ہے، خرید رہے ہیں، تو ان کے لیے چند یہ باتیں تھیں جو ہم نے ذکر کر دیں، ورنہ ابھی قربانی کے مسائل تو بقرعید کے اور قریب بھی آپ کے سامنے آ سکتے ہیں، جانوروں کے تعلق سے جو ہم نے چند باتیں ذکر کی، بس جو ہے اسی پر آج کا یہ خطبہ ختم کرتے ہیں۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم وربنا حليم۔